بسم اللہ الرحمن الرحیم اس ٹائم ہم احتیاط چوک گلگت میں موجود ہے آج یہاں پہ 22 فروری جو اسکاؤٹ کا عالمی دن ہے اسی حوالے سے اسماعیلی بوائےسکاؤٹ نے یہاں پہ سروسز اپنی دے رہے ہیں ٹریفک کے حوالے سے اور اس کے بعد جو ہے نا ہاسپٹل میں مختلف جگہوں میں اپنی سروسز دے رہے ہیں اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک بوائےسکاؤٹ ہمارے پاس موجود ہے ہم آئے پوچھتے ہیں تو اس حوالے سے آج گلگت بلتستان کے ہیلو گلگت کے ناظرین کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم سر یہاں پہ ٹریفک کا بڑا ایشو ہے اسی لیے ہم اپنی سروسز دے رہے ہیں آج ایز اے ورلڈ اسکاؤٹ ڈے ہم ادھر موجود ہیں اور ہمارے یہ سننے کو آیا ہے کہ پولیس کے ساتھ تعاون نہیں کیا جا رہا ہے اسی لیے یہاں پہ ہم کھڑے پولیس کے ساتھ بھی تعاون کرے جو رونگ پارکنگ ہے اس کو سیدھا کر رہے ہیں تاکہ ہماری زیادہ سنتے کہ یہ سننے کو آئی ہے پولیس بھی کہتے ہیں کہ ہماری زیادہ سنتے اسی لیے ہم خود ادھر آئے پولیس کی بلاوے پر تو اسی لیے ہم نے سروسز دے رہے تو ہیلو گلگت کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ وہ ہمارے ساتھ آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ٹائم نکال کر بوائےسکاؤٹ کے حوصلہ افزائی کے لیے یہاں پہ آ چکے ہیں یہ بہت وینڈیکیبل ہے اور جیسے کہ حدیث میں بار بار ذکر آیا ہوا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اف یو وانٹ ٹو گیٹ دا پلیزر آف اللہ اگر آپ اللہ کا خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہو سروس از بینگ ہیومن آن دا ارتھ اس روئے زمین پر جو انسان ہے ان کی خدمت کرو بیکاز اللہ از لیو از امونگ آر پیپل آر ہارٹ آف پیپل کیونکہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے دلوں میں رہتا ہے سو سروس آف مین از دا سروس آف اللہ ایک انسان کی خدمت اور خدا کی خوشنودی ہے تو لہٰذا یہ بوائےسکاؤٹ پبلک کی اور ہر طبقے کے انسان کی خدمت کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ گلگت بلتستان ان کی حوصلہ افزائی کے لیے کوئی ایسا حکمت عملی تیار کر لے تاکہ ان کی مزید تربیت بھی ہو اور ٹریننگ بھی ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بوائےسکاؤٹ اس وقت تقریباً تمام دیہی علاقوں میں ان کی کردار یعنی قابل تحسین ہے لیکن انفارچونیٹلی یہاں پہ ان کے لیے کوئی فیسلیٹیٹ نہ ہونے کی وجہ سے ان کی حوصلہ افزائی نہ ہو رہے تو لہٰذا یہ گورنمنٹ کے رسپانسبلٹیز میں ہوتے ہیں جس ملک کے اندر اگر پیس انٹیگریٹی پراسپرٹی کو مینٹین کرنی ہے تو سب سے پہلے گراس روٹ پر بوائےسکاؤٹ کو ترجیح دیا جائے یہ پورے ورلڈ میں ہے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ خاص کر وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان مسٹ بی ٹیکن سیریس ایکشن ٹو ریہیبلیشن آف دا بوائےسکاؤٹ آف گلگت بلتستان وچ از دا موسٹ امپورٹنٹ فار ایوری باڈی اینڈ ٹوڈے وی آر فیسنگ دا ہیوج ڈیفیکلٹیز ڈپرائیو فرام دا بیسک رائٹس بائی دا گورنمنٹ سیکٹرس بٹ ٹوڈے اٹ از دا گریٹ ایگزیبیشن اینڈ ایگزامپل فار دوز پیپل دے ڈونٹ وانٹ ٹو سی ٹو دا بوائےسکاؤٹس تو خاص کر یہ بوائےسکاؤٹ ہمارے لیے ایک پریشس ایسیٹس ہے اس ایسیٹس کو اپ گریڈ کرنے کے لیے گورنمنٹ گلگت بلتستان کو شانہ بشانہ یعنی کھڑی ہونی ہوگی تو لہٰذا میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام آپ کے ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے آج اس بوائےسکاؤٹ کے حوصلہ افزائی کے لیے یہاں آ چکے ہیں اور ان کی حوصلہ بڑھ گئے ہیں تو ہم کوشش یہ کریں گے کہ ہر ایریا میں پاکستان کے لیے گلگت بلتستان کے لیے اور خاص کر اپنے ان لوگوں کے لیے جو بوائےسکاؤٹ سے مکمل طور پر اجنبی ہے ان کے کانوں تک پہنچانے کے لیے ہم لمحہ بہ لمحہ انشاءاللہ کوشش کریں